ناظرین چیئر کے نیوز میں آپ کا ایک بار فی کر مقدم میں ارشاد وانی رہبر تعلیم ٹیچرز فورم کے ایک اعلی صدر وفد نے آج جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ کے مسیر جناب ناصر اسلم وانی سے ایک عام ملاقات کی جس کا مقصد اس برادری کے معاملات اور مسائل کو اعلیٰ حکام کے پیش کرنا تھا. وفد کی قیادت زونل صدر جناب سید لطیف ناز کی نے کی جبکہ دیگر نمایاں اراکین جن میں سیکرٹری جناب امتیاز احمد شاہ مشیر جناب فیروز احمد گنائی ضلع باڑی کے اراکین جناب محمد حسین محسن منظور خان اور جناب ارشاد احمد لون خالد مظفر شامل تھے. ملاقات کے دوران وفد نے اسد عزیز کی فلاح و بہبود کے حوالے سے چند بنیادی مطالبات پیش کیے جن میں پرانی پینشن اسکیم کی بحالی یکساں تبادلہ پالیسی کا نفاذ پانچ سالہ سروس کی شمولیت اور اسد عزیز کو لیو انہینسمنٹ کی فراہمی شامل ہے. فورم کے ترجمان کے مطابق ناصر اسلم وانی نے وفد کے مطالبات کو نہایت غور سے سنا اور ان پر تفصیلی بات چیت کی. ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئی جس سے وفد کو یقین ہو گیا کہ ان کے مسائل کو سنجیدگی سے لیا جائے گا. یہ ملاقات اس وجہ سے بھی اہم تھی کیونکہ اس میں جموں کشمیر کی تعلیمی نظام کی موجودہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. وفد نے تعلیمی شعبے میں بہتری لانے کے لیے اپنی تجاویز پیش کیے جنہیں مشیر نے سراہا. جناب وانی نے اسد عزیز کی خدمات کی اہمیت کا اعتراف کیا اور انہیں مزید جوش و خروش سے اپنے فرائض انجام دینے کی تربیت دی. زونل صدر جناب سید لطیف نازکی نے اس کامیاب ملاقات کے انعقاد کے سلسلے میں ان کی قیادت اور فعال کردار کی جون سگام کے اسد کی جناب سے سراہا جا رہا ہے. پیش ہے ایک رپورٹ. فلش بس فلش بات فلش.